आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। 6:15 की रिपोर्ट है, स्पेशल है। क्या अमेरिका ईरान में ग्राउंड अटैक यानी ज़मीनी जंग की तैयारी कर रहा है? दरअसल अमेरिकी सेनेटर रिचर्ड ब्लूमेंटल ने ईरान पर दी गई ब्रीफिंग के बाद साफ कहा है कि अब उन्हें पहले से ज़्यादा डर है कि अमेरिका बूट्स ऑन द ग्राउंड यानी ज़मीन पर फौज उतार सकता है। इस खबर को हम आपके सामने ब्रीफ कर रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा इसके बाद है सबसे बड़ी खबर कि अमेरिका फंस गया है। खैर, सेनेटर ब्लूमेंटल ने यह भी माना कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का असली मकसद क्या है, न्यूक्लियर प्रोग्राम खत्म करना, मिसाइल रोकना या रिजीम चेंज करना, ये अब तक साफ नहीं है। यानी डोनाल्ड ट्रंप को पता नहीं है कि करना क्या है बंदे को। इस बयान से ये सिग्नल गया कि खुद अमेरिका के अंदर वॉर स्ट्रेटजी को लेकर कंफ्यूजन और बेचैनी बढ़ रही है और अमेरिकी पार्लियामेंट यानी कांग्रेस अब जवाब मांग रही है कि आखिर भैया एंड गेम क्या है, निकलोगे कैसे जंग से और इसकी कीमत कितनी पड़ेगी, फौजी कितने मरेंगे, पैसा कितना भुकेगा। दोस्तों, अगर ईरान के खिलाफ अमेरिका सच में ग्राउंड अटैक की तरफ गया तो ये जंग कई गुना बड़ी और लंबी हो सकती है, क्योंकि ईरान की ज़मीन पर लड़ाई सीधी रीजनल आग को भड़का सकती है। अभी सबसे बड़ा खतरा यही है कि बिना क्लियर प्लान के अमेरिका इस टकराव में और गहराई तक फंस सकता है। ऐसा फंसेगा कि अफगानिस्तान की तरह भी नहीं निकल पाएगा, क्योंकि ये ईरान है। और अब क्या आप तैयार हैं उस रिपोर्ट को सुनने के लिए? सुनिए ध्यान से, एक एक पहलू। सवाल से शुरू करता हूं। क्या अमेरिका ईरान के खिलाफ जंग छेड़कर एक ऐसे जाल में फंस गया है जहां से वापसी का रास्ता नामुमकिन है? क्या मिडिल ईस्ट के तपते रेगिस्तान अब सुपर पावर अमेरिका के लिए एक नया डेथ ट्रैप, एक नया मौत का जाल साबित होने वाले हैं? ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि वॉशिंगटन के कैपिटल हिल में इस वक्त ज़बरदस्त बेचैनी है। खबर को गहराई से समझिए। बड़ी मीटिंग हुई है रात। अमेरिका ने हमला तो कर दिया ईरान के ऊपर, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनी को शहीद भी कर दिया, लेकिन अब उसे यह समझ नहीं आ रहा है कि भैया इस आग को बुझाएं कैसे। हर जगह काउंसलेट, एम्बेसी, अड्डे, सब पर ईरान मिसाइलें मार रहा है और बड़ी जंग खिंच रही है। अलाइज कह रहे हैं कि आपने कहां किस छत्ते में हाथ डाल दिया है। हमें तो लगता था ये बस यूं ही कह रहा है। ईरान कह रहा है जो कहा था करके दिखाएंगे, और कर दिया है। बिना किसी एग्जिट प्लान के जंग में कूदा है ये अमेरिका, और अब वो इसमें फंस गया है। कैपिटल हिल, इसमें कल बंद कमरों के अंदर 2 दिनों तक ब्रीफिंग चली, आज भी चली। यहां अमेरिकी सांसदों ने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को आड़े हाथों लिया। सबसे बड़ा सवाल यही था कि इस जंग का एग्जिट प्लान क्या है, यानी अमेरिका इस दलदल से बाहर निकलेगा कैसे। लेकिन हकीकत यह है कि व्हाइट हाउस के पास भी इसका कोई जवाब नहीं है। अमेरिका की हुकूमत के पास इसका कोई जवाब है ही नहीं। अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने रिपोर्टर्स से उलझते हुए सिर्फ इतना कहा कि सदर ट्रंप ने तय किया था कि हम पहला हमला नहीं सहेंगे, बस इतनी सी बात है। ईरान ने कब तुम पे हमला कर दिया? लेकिन बात इतनी सीधी सादी है ही नहीं। रूबियो के बयानों में भी झोल दिख रहा है। कभी वो कहते हैं कि इस्राइल हमला करने वाला था इसलिए हमने पहले कर दिया, तो कभी वो कहते हैं कि कामयाबी का सबसे बेहतरीन मौका था, और अब वो कह रहे हैं कि ट्रंप ने कह दिया था हम पहला हमला नहीं झेलेंगे। अल्लाह, अजीब और गरीब बयान है। माऊफ हैं ये लोग, माऊफ हैं। ये भूल जा रहे हैं कि पिछली बार क्या कहा था। खबर बाकी है दोस्तों, रुकिए। दोस्तों, ये जंग अमेरिकी फौजियों की मौतें और अरबों डॉलर का बोझ लेकर आई है। इस बिना सोची समझी जंग की कीमत अब अमेरिकी आवाम को चुकानी पड़ रही है। खबर है कि अब तक कम से कम 6 अमेरिकी फौजी इस टकराव में मारे जा चुके हैं या 7 हो गए हैं। कांग्रेस के अंदर यानी अमेरिकी पार्लियामेंट के अंदर अब फंड्स को लेकर रार छिड़ गई है। एडमिनिस्ट्रेशन यानी हुकूमत और ज़्यादा पैसा मांग रही है, जबकि अपोजिशन के लीडर चक शूमर को ये डर है कि ये जंग मिशन क्रीप का शिकार हो जाएगी, यानी एक ऐसी अंतहीन लड़ाई जिसका कोई सिरा नहीं होगा। अमेरिकी सेनेटर्स के तीखे सवाल सुन लीजिए। मैं इसलिए ब्रीफिंग दे रहा हूं, वहीं से समझिए बेचैनी अमेरिका में क्या है। एंगस किंग मेन से इंडिपेंडेंट सेनेटर हैं। ये बेहद परेशान करने वाली बात है। ये कहते हैं कि ट्रंप ने सिर्फ इसलिए जंग छेड़ दी क्योंकि नेतन्याहू ईरान पर बमबारी करना चाहता था। पुराने अमेरिकी प्रेसिडेंट्स ने हमेशा इस पर नो कहा था। ट्रंप ने नेतन्याहू की बात क्यों मानी, ये सवाल उठे। एलिजाबेथ वॉरेन डेमोक्रेट सेनेटर हैं। उन्होंने कहा कि ट्रंप का अमेरिका फर्स्ट का वादा कहां गया।
انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم باہر کی جنگوں میں اپنے جوان نہیں جھونکیں گے، پھر اب امریکی فوج ایران کے اندر کیوں بھیجی جا رہی ہے؟ یہیں سے سمجھ لیجئے امریکی فوج ایران بھیجی جا سکتی ہے۔ ابھی رکیے، کیا ایران میں بوٹس آن دا گراؤنڈ ہوگا؟ ہم اسے دہرا دیں، سب سے بڑا خوف ہے یہ، اور اب گراؤنڈ انویژن کا خوف ہے یہ۔ سینیٹر رچرڈ بلومینٹل نے صاف کہا کہ انہیں ڈر ہے کہ ٹرمپ اب ایران کی زمین پر اپنی فوج اتارنے جا رہے ہیں۔ عراق اور افغانستان میں 2 دہائیوں تک ہاتھ جلانے کے بعد بھی امریکہ نے سبق نہیں سیکھا، یا امریکہ کے سینیٹرز کہہ رہے ہیں۔ انہیں دکھ رہا ہے امریکہ پھنس گیا ہے، ایران میں لیڈرشپ کا ویکیوم پیدا ہو گیا ہے، اور وہاں آگے کیا ہوگا اس کا کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ایرانی عوام اپنا ملک خود سنبھالے، لیکن حقیقت میں امریکی فوج وہاں رجیم چینج یعنی حکومت بدلنے کے کھیل میں الجھتی جا رہی ہے۔ ابھی آگے بڑھیے، ایک کہانی اور ہے، امریکہ کے اندر سنویدھانک سنکٹ والا معاملہ بھی سامنے ہے۔ اب کانگریس میں وار پاورز ریزولوشن پر ووٹنگ کی تیاری ہو رہی ہے ٹرمپ کے پر قتلنے کے لیے، تاکہ ٹرمپ کے ہاتھ باندھے جا سکیں۔ کانسٹیٹیوشن کے مطابق جنگ کا فیصلہ کانگریس کو کرنا چاہیے، پریزیڈنٹ کو نہیں۔ ہاؤس لیڈر حکیم جیفریج پوچھ رہے ہیں، ہم ایران پر بم گرانے کے لیے اربوں ڈالر کیوں پھونک رہے ہیں؟ لبو لوہاب یہ ہے دوستو، امریکہ ایک ایسی سرنگ میں گھس گیا ہے جہاں آگے صرف اندھیرا ہے۔ نہ تو اسے یہ پتا ہے کہ حملے کے بعد وہاں کون سی حکومت آئے گی، اور نہ ہی اسے یہ پتا ہے کہ اپنے فوجیوں کے تابوت واپس آنے سے کیسے روکنے ہیں، کیسے فوجیوں کی جان بچائی جائے۔ کیا مڈل ایسٹ کا یہ ریگستان امریکی مقدر میں صرف ہار اور بھاری نقصان لکھنے والا ہے؟ اگلے کچھ دن طے کریں گے کہ ٹرمپ کا یہ جواں جو انہوں نے کھیلا ہے، یہ بازی امریکہ کو کہاں لے جائے گی۔ کیا آپ جاننا چاہیں گے کہ آگے کیا ہو رہا ہے ایران میں؟ ایران میں بھی ایک ڈیولپمنٹ ہے، کنفرم نہیں ہے لیکن بڑا ڈیولپمنٹ ہے۔ لیکن یہاں تک یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ آپ کو نہیں لگ رہا امریکہ پھنس گیا؟ مجھے لگ رہا ہے امریکہ بری طریقے سے پھنسا ہے، اور یہاں صرف پٹے گا۔ افغانستان میں تو 20 سال کھینچ لے گئے، ان کے پاس نہ میزائلیں تھی نہ ایسے ہتھیار تھے، تب بھی انہوں نے ہمویز کو، توپوں کو کیسے اڑایا ہے آپ سب جانتے ہیں۔ عراق میں یہ سب نہیں تھا، ان کے پاس ایک بڑی فورس ہے جو وفادار ہے نظام کی۔ صدام کی فورس میں تو گولی نہیں چلی تھی، چلی بھی ہوگی تو کتنی چلی؟ صدام یا افغانستان کی جنگ میں ہم نے کبھی دیکھا تھا کہ اومان یا 8-9 دیشوں پر ان لوگوں نے حملہ کر دیا ایمبیسی پر اور امریکی اڈوں پر؟ ہم ایران میں دیکھ رہے ہیں، ایسی ہم نے جنگ کبھی نہیں دیکھی تھی کہ ہم نے اپنی پیدائش میں اپنے ہوش میں نہیں دیکھی کہ امریکہ کو اتنا پیٹا جائے، کئی ملکوں میں پیٹا جائے۔ بھائی ان کے اڈوں پہ حملہ کرنا، انہیں پیٹنا، اتنی ہمت کون کر سکتا تھا؟ کسی نے کی، انہوں نے کی، اور یہ ان سے الجھنے کے لیے زمین پر جا رہے ہیں۔ ارے جھاگ چھوٹ جائیں گے، یہی امریکی سینیٹرز کہہ رہے ہیں کہ جھاگ چھوٹ جائیں گے، تمہارے پاس کوئی ایگزٹ پلان نہیں ہے، تم کود تو گئے کیونکہ تم کودتے بہت ہو۔ بڑھتے ہیں آگے سر، وہ خبر بھی بتاتے ہیں۔ ایران سے جو بڑی خبر ہے وہ یہی ہے کہ ایران کے اگلے سپریم لیڈر کے طور پر اب شہید آیت اللہ خامنئی کے بیٹے مجتبیٰ خامنئی کا نام زور شور سے اچھالا جا رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے وہ تندرست ہیں، صحیح سلامت ہیں۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے، دیکھیے میں کنفرم نہیں کر رہا ہوں، دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اسمبلی آف ایکسپرٹس نے انہیں اگلا سپریم لیڈر چن لیا ہے، لیکن ابھی تک اس سلسلے میں کوئی آفیشیل کنفرمیشن سامنے نہیں آیا ہے۔ رپورٹس صرف اپوزیشن لنکڈ میڈیا کے حوالے سے آئی ہیں، جبکہ ایران کی حکومت کی طرف سے اس پر چپی بنی ہوئی ہے، یعنی تصویر ابھی دھندلی ہے اور فائنل فیصلہ پبلکلی سامنے نہیں آیا ہے۔ اگر مجتبیٰ اگلے سپریم لیڈر بنتے ہیں تو امریکہ کو سخت میسج ہوگا کہ تم کتنے خامنئی مارو گے، ہر گھر سے خامنئی نکلے گا، ہر خامنئی کے بعد یہ خامنئی ہوگا، ایک اسٹرانگ میسج ہوگا۔ لیکن مجتبیٰ خامنئی کی سیکیورٹی کا بھی زبردست دھیان رکھنا ہوگا۔ میں آپ کو بتا دوں، شہید آیت اللہ علی خامنئی کسی بنکر میں نہیں چھپے، کسی سرنگ میں نہیں چھپے، وہ اوپر ہی تھے، وہ کہیں نہیں گئے۔ انہوں نے کہا 9 کروڑ ایرانیوں کو کہیں لے جا سکتے ہو تو مجھے لے جاؤ۔ کتنے سال اور جی لیتے ہیں؟ امریکہ نے انہیں مار کر ان کی کہانی ختم نہیں کی، ان کا قصہ شروع کر دیا ہے، انہیں شہادت کی موت دے دی ہے، انہیں ایک ہیرو بنا دیا ہے۔ لوگ پوچھ رہے ہیں تم 88 سال کے لوگوں کو مارتے ہو، تم ان سے ڈرتے ہو،
بہت بہت شکریہ. میں اپنی طریقے سے خبر انالائز کرتا ہوں. مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو پسند آتی ہوں گی, نہیں آتی ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن بس طریقہ ہے. بہت سی خبریں ہیں جو کہہ سکتا ہوں, دکھا سکتا ہوں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈیپ خبریں ضرور اٹھانی چاہیے جنہیں اکثر چھونے سے چھوڑ دیا جاتا ہے. میں جو سمجھ رہا ہوں, مجھے دکھ رہا ہے امریکہ پھنس رہا ہے, اور اب تو سینیٹرز کو بھی لگ رہا ہے. ہم نے تو پرسوں کہا تھا یہ پھنس گیا ہے, یہ پھنس گیا ہے, اور ایسا پھنسا ہے نا کہ ایگل کلو بھی جو ہے نا وہ بھی پیچھے چھوٹ جائے گا. ایسا نقصان ہونے والا ہے. سلامت رہیے, خوش رہیے.